إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرین کرام اور معزز خواتین اسلام پیغام سیرت النبی اس پروگرام میں آج میں پھر آپ کا استقبال کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مجھے امید ہے کہ پچھلی نشستوں میں آپ بیٹھے ہوں گے اور آپ نے گزرے ہوئے ایپیسوڈز کو سنا ہوگا اگر معاملہ ایسا ہی ہے تو آپ کو یہ بات یقیناً یاد ہوگی کہ پچھلے درس میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ و ارضاہا اور ابو طالب کی وفات کے بعد آپ نے مکے سے باہر جا کر دعوت و تبلیغ کا ارادہ کیا اور آپ اس کے لیے طائف تشریف لے گئے میں نے اس تعلق سے آپ کو کچھ باتیں بتائی تھیں آج بھی میرا موضوع سفر طائف یہی ہے اس لیے کہ یہ واقعہ آپ کی زندگی کا ایک ایسا واقعہ ہے جو حقیقت میں آپ کے اوپر آنے والے مصائب اور مشکلات اور پریشانیوں میں سب سے زیادہ سنگین رہا ہے یہ میری زبان نہیں کہہ رہی یہ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے اس کا ذکر صحیح بخاری کتاب و بدء الخلق میں ہے اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کی راویہ ہیں خود وہ کہتی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتائیے کہ کیا غزوہ احد سے بھی زیادہ کوئی سنگین دن کوئی مشکل ترین دن آپ کے اوپر آیا ہے اما عائشہ نے یہ کیوں پوچھا اس لیے کہ وہ آپ کے غم گسار بیوی تھیں آپ کو تسلی دینے والی آپ کی ڈھارس بدھانے والی خاتون تھیں انہوں نے احد کا واقعہ اچھی طرح سے محسوس کیا تھا کہ کس طرح کفار و مشرکین کی طرف سے جو پتھر آپ پر پھینکے گئے اس کی وجہ سے آپ کے دانت ٹوٹ گئے تھے آپ کے دندان مبارک شہید ہو گئے تھے اور ظاہر سی بات ہے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بہت بڑا حملہ تھا بہت بڑی ایزا رسانی تھی اسے محسوس کرتے ہوئے اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا احد کے اس دن سے بھی زیادہ کوئی مشکل ترین دن آپ کے اوپر آیا ہے آپ کی زندگی میں آپ نے جواب میں کیا کہا آپ نے جواباً عرض فرمایا کہ ہاں عائشہ میرے اوپر تمہاری قوم کی طرف سے وہ سب سے زیادہ سنگین اور مشکل دن تھا جس کا سامنا میں نے گھاٹی کے دن کیا طائف کے سفر کے دوران جس طرح مجھے ستایا گیا اس پر کنکریاں برسائی گئیں مجھے پتھر مارے گئے میں لہو لہان ہو گیا یہاں تک کہ آ کر میں باغ میں بیٹھ گیا اور تھوڑا سا وہاں ٹھہر کر پھر میں مکے کی راہ پر چل پڑا آپ نے پورا ماجرا سنایا کہ جب میں مکے کی راہ پر چل نکلا اور میں بالکل تھکا ہارا ہوا تھا میں بالکل نڈھال تھا زخموں سے چور چور تھا اس قدر مجھ کو ستایا گیا تھا کہ اتنے میں ہم راستے میں چلتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ ایک بدلی ہمارے سر پر آتی ہے اس میں سے ایک آواز سنائی دیتی ہے اور میں جو ہی اپنا سر اٹھاتا ہوں کیا دیکھتا ہوں کہ حضرت جبریل ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم طائف والوں نے جو کچھ بدسلوکی آپ کے ساتھ کی ہے اللہ رب العالمین نے اسے دیکھ لیا ہے جس قدر انہوں نے آپ کو ستایا اور بدتمیزی آپ کے ساتھ کی ہے اللہ نے سب کچھ دیکھ لیا ہے اس نے مجھے بھیجا ہے میرے ساتھ پہاڑ کے فرشتوں کو بھیجا ہے یہ لیجیے اللہ کے رسول حاضر اتنے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اتنے میں پہاڑ کے وہ فرشتے حاضر ہوئے اور کہا بس آپ کے حکموں کا انتظار ہے
اللہ رب العالمین کی طرف سے ہم مامور ہیں، آپ جو چاہیں ویسا ہم بجا لائیں گے۔ حدیث کے الفاظ ہیں صحیح بخاری کے، ان شئت اطبقت علیہم الاخشبین، اے نبی اگر آپ کی مرضی یہ ہے کہ میں ان طائف کی بستی والوں کو دو پہاڑوں کے درمیان رکھ کر دبا دوں، پیس دوں، تو بس میں ایسا ہی کروں گا، یہ اللہ کا حکم ہے۔ لیکن ہمارے نبی جناب رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا، نہیں فرشتو، میں تو انتقام لینے کے لیے نہیں بھیجا گیا، لا بل ارجو ان یخرج اللہ تعالی من اصلابہم من یعبد اللہ وحدہ ولا یشرک بہ شیئا، نہیں فرشتو، مجھے تو امید ہے کہ اللہ رب العالمین انہی کی پشتوں سے، انہی میں سے ایک ایسی نسل پیدا کرے گا جو صرف ایک اللہ کی عبادت کرنے والی ہوگی اور شرک سے بچنے والی ہوگی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو معاف کر دیا، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھتے رہے، جاتے ہوئے وادی نخلا میں جب آپ پہنچے تو آپ نے وہاں پڑاؤ ڈالا، کچھ روز آپ نے وادی نخلا میں قیام فرمایا۔ اس چند روزہ قیام کے دوران ایک واقعہ یہ رونما ہوا کہ جنوں کی ایک جماعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور انہوں نے قرآن سنا، وہ ایمان لائے، اور ایمان لا کر پھر اپنی قوم میں گئے اور انہوں نے اپنی قوم والوں کو بھی اسلام اور ایمان کی دعوت دی، داعی بن کر، مبلغ بن کر اپنی قوم میں تشریف لے گئے، جس کا ذکر اللہ رب العالمین نے سورہ احقاف میں کیا ہے۔ اللہ فرماتا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ، کہ اے نبی یاد کرو جب میں نے جنوں کے ایک جماعت، جنوں کے ایک گروہ کو آپ کی طرف بھیجا، آپ کی طرف موڑ دیا جو قرآن آ کر سن رہے تھے، اور جب وہ وہاں قرآن سننے کے لیے حاضر ہوئے تو آپس میں ایک دوسرے سے کہنے لگے، انصتوا، خاموش ہو کر سنو، خاموش رہو، فلما قضی، اور جب آپ کی تلاوت ختم ہوئی، ولوا الی قومہم منذرین، تو وہ اپنے قوم کی طرف واپس پلٹ کر گئے، ان کو ڈرانے کے لیے، ان کو اللہ کے عذاب سے آگاہ کرنے کے لیے۔ اللہ رب العالمین اسی سورہ احقاف میں آگے کی آیات میں تقریباً 29 سے لے کر 31 اگر آپ پڑھیں گے، اسی میں یہ آیت بھی موجود ہے کہ جب وہ اپنی قوم میں پہنچے تو انہوں نے اپنے قوم والوں کو جو نبی کے پاس حاضر نہ ہوئے تھے ان سے کہنے لگے، یا قومنا اجیبوا داعی اللہ وآمنوا بہ، اے ہماری قوم کے لوگوں، دیکھو اللہ کی طرف پکارنے والے کی پکار کو سنو، اس کا جواب دو، اسے قبول کرو، وآمنوا بہ، اور اس نبی پر ایمان لاؤ، یغفر لکم من ذنوبکم، اگر ایسا کرو گے، اس نبی پر ایمان لاؤ گے تو وہ تمہارے گناہوں کو بخش دے گا، ویجیرکم من عذاب علیم، اور قیامت کے دن کا جو دردناک عذاب ہے جہنم کا، اللہ تعالیٰ تمہیں اس سے بچا لے گا۔ اس طرح سے انہیں اسلام کی دعوت دی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کی دعوت دی، اور گویا یہ جتھا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس قرآن سن رہا تھا، جنوں کا یہ جتھا، یہ داعی بن کر کے وہاں سے نکلا، مبلغ بن کر نکلا، اور اپنی قوم میں جا کر دعوت و تبلیغ کا فریضہ انہوں نے انجام دیا۔ یہاں پر ناظرین میں ایک بات آپ کو بتانا چاہوں گا کہ جن یہ بھی دو قسم کے ہیں، کچھ مومن ہیں اور کچھ غیر مومن، کچھ مسلمان ہیں اور کچھ غیر مسلمان۔ یہاں پر اسی لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ لوگ جو ایمان لائے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہوں نے قرآن کو سنا، اس جماعت نے جا کر اپنی قوم کو اسلام اور ایمان کی دعوت دی، نبی پر ایمان لانے کی طرف انہیں بلایا اور کہا اگر تم یہ قبول کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ تمہیں دردناک عذاب سے بچائے گا۔ خود اللہ رب العالمین نے قرآن میں فرمایا کہ جن خود کہہ رہے ہیں کہ ہم میں سے کچھ لوگ ظالم و جابر بھی ہیں اور کچھ اس کے علاوہ بھی ہیں، وَأَنَّ مِنَّا الصَّالِحُونَ وَمِنَّا دُونَ ذَلِكَ، ہم میں سے کچھ لوگ نیک ہیں اور کچھ لوگ اس کے علاوہ بھی ہیں۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ جنوں میں بھی انسانوں کی طرح نیک اور بد، اچھے اور برے دونوں طرح کے لوگ موجود ہیں، اور یہ دونوں یعنی انسان اور جنات، یہ دونوں ایسی مخلوق ہیں جن کو اللہ رب العالمین نے مکلف بنایا ہے۔ کیا مطلب؟ یعنی انہی دونوں مخلوقوں کو اللہ نے قرآن دیا اور اس پر عمل کرنے کی ذمہ داری ان کو دی کہ اگر تم اچھا کرو گے تو تم جنت پاؤ گے، اور اگر تم برا کرتے ہو تو اس کی سزا تمہیں جہنم کی شکل میں ملے گی۔
گویا اللہ نے جنت اور جہنم انسان اور جن انہی دونوں کے لیے بنایا ہے اور ان کو اختیار اور مشیت دے دی ہے، اچھا کرو گے اس کا پھل اچھا ملے گا جنت کی شکل میں، اور اگر برا کرتے ہو، ایمان سے دور جاتے ہو، کفر اور شرک اختیار کرتے ہو، تو پھر اس کا صلہ جہنم کی شکل میں ملے گا، جو بہت برا ٹھکانہ ہے۔ ایک بات اور یہاں پر قابل غور ہے، لوگوں کے ذہنوں میں سوال آتا ہوگا کہ انسانوں میں سے تو اللہ نے ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کر بھیجا، کیا جنوں میں بھی کوئی نبی آیا؟ اگر قرآن اور حدیث سے آپ پوچھیں گے تو اس کا جواب یہی ہے کہ اللہ رب العالمین نے جس طرح نبی آخر الزمان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم انسانوں کے لیے آخری نبی بنا کر بھیجا ہے، ایسے ہی یہی نبی جنوں کے لیے بھی تھے۔ کیونکہ قرآن میں آپ دیکھیں گے جہاں کہیں خطاب ہے وہاں یا معشر الجن والانس، اور اللہ رب العالمین نے سورہ زاریات میں انسان اور جنوں کے مقصد تخلیق کو اللہ نے بیان کرتے ہوئے فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے انسان اور جنوں کو نہیں پیدا کیا مگر ایک مقصد کے لیے، کیا ہے؟ لیعبدون، تاکہ یہ سب میری عبادت کریں، مجھ اکیلے کی پرستش کریں، میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں۔ تو اللہ نے جن اور انسان دونوں کا ایک ساتھ ذکر کیا ہے، ان کے مقصد تخلیق کو بیان فرمایا کہ ان کے دنیا میں پیدا کیے جانے کا مقصد ہے کہ وہ ایک اللہ کو مان کر اسی کی توحید کا اقرار کرتے ہوئے اسی کے سامنے جھکیں، اسی کو سجدے کریں، کسی اور کو اس کے ساتھ شریک نہ کریں۔ اس طرح آپ حدیث میں بھی نظر ڈالیں گے تو جن اور انسان کا ایک ساتھ ذکر آیا ہے، اور کہیں بھی کوئی نص ایسا نہیں، کوئی دلیل ایسی نہیں جو یہ بتاتی ہو کہ جنوں میں کوئی الگ سے نبی بھیجا گیا ہو۔ اس لیے یہی نبی جو ہمارے نبی ہیں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پیارے نبی، یہی وہ رسول اور نبی ہیں جنہیں اللہ نے جنوں کے لیے بھی مبعوث فرمایا ہے۔ اور یہ جن اس واقعے سے پتہ چلتا ہے کہ آپ پر ایمان لائے، آپ کے قرآن کو سنا، اور آپ کو مان کر اس قرآن کو تسلیم کر کے اپنے قوم میں داعی بن کر کے واپس گئے۔ بلکہ ناظرین کرام، اگر آپ دیکھیں گے تو اللہ نے قرآن میں پوری سورہ جن نازل فرما دی ہے، اس سورہ جن کے اندر بھی اللہ رب العالمین نے اس واقعے کا ذکر فرمایا ہے کہ ان جنوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر قرآن سنا، اس پر ایمان لائے، اور اس طرح جا کر اپنی قوم میں دعوت و تبلیغ کے کام میں سرگرم ہو گئے۔ اللہ فرماتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، سورہ جن سورۃ نمبر 72 کی آیت نمبر 1-2 پڑھیے۔ اللہ کہتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا یهدی الی الرشد فآمنا به ولن نشرک بربنا احدا۔ اس کا ترجمہ یہ ہے، اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ میری طرف اس بات کی وحی کی گئی ہے، مجھے یہ بات بتائی گئی ہے اللہ کی طرف سے کہ جنوں کے ایک گروپ نے قرآن کو سنا۔ نفر من الجن یعنی جنوں کا ایک گروپ، جنوں کی ایک ٹیم، وہ آئی اور اس نے قرآن کو سنا، پھر وہ کہنے لگے انا سمعنا قرآنا عجبا، ہم نے تو ایک ایسا قرآن سنا ہے جو واقعی بڑا ہی معجزے والا ہے، بڑا ہی تعجب خیز ہے، بڑی عجیب باتیں اس میں ہیں۔ یہدی الی الرشد، لیکن اس کی صفت یہ ہے کہ یہ نیکی کی طرف، بھلائی کی طرف رہنمائی کرتا ہے، لوگوں کو بھلائی کی راہ پر لگاتا ہے۔ فآمنا بھی، ہم نے اس قرآن کو سنا اور ہم اس پر ایمان لے آئے۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ جنوں کی ٹیم، جنوں کا گروپ اسے کہہ رہا ہے، ہم اس پر ایمان لائے، مومن بن گئے۔ وَلَن نُشْرِكَ بِرَبِّنَا أَحَدًا، اور اے لوگو اب سن لو، ہم اپنے اس رب کے ساتھ اب کسی کو شریک نہیں کریں گے، ہم اپنی پیشانی اگر جھکائیں گے تو صرف اس اللہ کے سامنے جو ہمارا پروردگار ہے، وہی ہمارا معبود حقیقی بھی ہے، اس کی عبادت میں ہم کسی اور کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ یہ ہیں جن جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وادی نخلا میں قرآن کو سنا اور اس طرح ایمان لے کر آئے۔ لیکن ایک عجیب سی بات ہے ناظرین، شاید آپ کے ساتھ بھی کوئی ایسا مرحلہ آیا ہو، کسی کے ساتھ آپ کی بھی ایسی مڈ بھیڑ ہوئی ہو۔ مسلمانوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے یہاں دین کا شعور کم ہے، وہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ جن کیا ہوتا ہے، یہ شیطان کیا ہوتے ہیں، ابھی تک تو سائنس نے کوئی ڈسکوری ایسی نہیں دی، ابھی تک سائنس نے ان کے بارے میں کچھ نہیں بتایا ہے، اس لیے ہم جن شیطان یہ سب کیا ہوتے ہیں ہم مانتے ہی نہیں۔ میرے ساتھ ایک واقعہ ہوا، یہ کچھ 96 کی بات ہے، دلی کے اندر جامعہ ملیہ اسلامیہ میں SRK ہاسٹل ہے، اس ہاسٹل کے ایک روم میں
ایک مسلم اسٹوڈنٹ ہمارا روم میٹ تھا جو ایل ایل بی کر رہا تھا. اس نے ایک دن یہ سوال کر لیا, حالانکہ وہ قرآن پڑھنے والا, نماز پڑھنے والا, اس نے ایک دن یہ سوال کر لیا کہ یہ لوگ جنوں کے بارے میں سوال کرتے ہیں, یہ لوگ شیطان اور کہتے ہیں کہ ابلیس, یہ ساری چیزیں, تو میں تو اس کو نہیں مانتا. میں نے سوال کیا کیوں؟ ان کا جواب یہ تھا کہ آخر سائنس اتنا ڈیولپ ہو گئی ہے, اس کے باوجود ابھی تک سائنس نہیں بتا سکی کہ جن کیا ہوتا ہے, کیسا ہوتا ہے. سائنس اتنا ترقی یافتہ ہونے کے باوجود نہیں بتا سکی کہ شیطان بھی کوئی چیز ہوتی ہے, اس لیے ہم نہیں مانتے. تو ہم نے بتایا کہ میرے بھائی, سائنس کا یہ سبجیکٹ ہی نہیں ہے, یہ ساری چیزیں سائنس سبجیکٹ کا موضوع ہی نہیں ہے. آخر وہ کیسے بتا سکے گی فرشتہ کوئی چیز ہوتا ہے؟ آخر سائنس کیسے بتا سکے گی جنت کوئی چیز ہوتی ہے؟ سائنس نے کیا ابھی تک ایسی کوئی چیز ڈسکور کی ہے کہ وہ بتا سکے کہ ہیل فائر اور جہنم بھی کوئی چیز ہے؟ یہ تو سائنس اب تک جہاں تک پہنچی ہے, یہ کچھ 70-80% چیزیں ہیں جو کچھ قرآن نے بہت پہلے بتا دیا تھا. سائنس دھیرے دھیرے وہاں پہنچ رہی ہے, لیکن بہت ساری چیزیں ابھی سائنس اس سے بہت دور ہے, وہاں تک نہیں پہنچ سکی. اور یہ ساری چیزیں تو علم غیب سے تعلق رکھتی ہیں, اس کا تعلق ایک مومن کے ایمان اور بلیف سے ہے. میں نے بتایا کہ قرآن کریم میں جس کو آپ پڑھتے ہو, تلاوت کرتے ہو, اس میں پوری ایک سورت جس کا نام سورہ جن ہے, اللہ رب العالمین نے نازل فرمائی ہے. بھلا بتائیے, قرآن کہتا ہے ومن احسن من اللہ قیلا ومن احسن من اللہ حدیثا, اللہ سے زیادہ سچی بات کس کی ہو سکتی ہے؟ یعنی کسی کی نہیں. تو اللہ نے جو کچھ قرآن میں اتارا ہے, دس از دا ورڈ آف گاڈ, اگر یہ اللہ کا کلام ہے تو ہمیں ماننا چاہیے کہ جب اللہ نے سورہ جن کو نازل فرمایا اور اللہ نے اس میں جنوں کے ایگزسٹینس کے بارے میں بتایا کہ ایک مخلوق ہے جن کو ہم نے پیدا کیا ہے, ہمیں تسلیم کرنا چاہیے. اس کے باوجود ہم نے دیکھا کہ وہ ڈاؤٹ میں پڑے رہے, شک اور شبہ میں, صرف اس لیے کہ سائنس نے اب تک ثابت نہیں کیا ہے. اگر اللہ کے واسطے ایسا کوئی آدمی, ایسا کوئی فرد, ایسا کوئی مرد یا ایسی کوئی خاتون آپ کو ملے جو جنوں کے بارے میں شک و شبہ میں مبتلا ہو, اسے آپ ادب کے ساتھ, اسے آپ قرآن کی دلیلوں کے ساتھ بتائیے کہ جن یہ اللہ کے ایک مخلوق ہیں, بالکل ایسے ہی جیسے انسان ایک مخلوق ہے, اور اللہ نے ہمیں اور جنوں کو اسی لیے بنایا ہے کہ ہم اللہ کی عبادت کریں. اصل میں یہ جن, ان کو جن اس لیے کہا جاتا ہے, جن کا مطلب ہے ایسی چیز جو چھپی ہوئی ہو, ہڈن تھنگ. جن ہم انہیں دیکھ نہیں سکتے, ہماری آنکھیں ان کا دیدار نہیں کر سکتی, اسی لیے ان کو جن کہا جاتا ہے, یعنی ایک ایسی مخلوق جو ہماری نگاہوں سے اوجھل ہے. لیکن بہرحال ہمارے ایمان بالغیب کا یہ حصہ ہے کہ ہم جنوں میں بھی بلیو کرتے ہیں کہ وہ بھی اللہ کی پیدا کردہ ایک مخلوق ہے. ناظرین کرام, باتیں کافی کچھ طویل ہو گئی ہیں جنوں کے بارے میں, لیکن یقیناً یہ ایسی تھیں جو آپ کے گوشے گزار کیا جانا بہت ضروری تھا. اس لیے میں سمجھتا ہوں جنوں کے بارے میں اب کسی طرح کا ڈاؤٹ آپ کے ذہن میں نہیں ہوگا, اور آپ کا ایمان بالکل اب اس کے بارے میں پختہ ہو چلا ہوگا کہ جس طرح انسان اللہ کی مخلوق ہیں, ان میں اچھے اور برے لوگ ہیں, نیک اور بد لوگ ہیں, ایسے ہی جن بھی ایک مخلوق ہے اللہ کی, جس کو اللہ نے آگ سے بنایا ہے, جس میں بھی مرد اور عورتیں ہیں, جن میں بھی تناسل اور توالد کا سلسلہ چلتا ہے, یعنی ان میں بھی رشتے قائم ہوتے ہیں, ان میں بھی بچے پیدا کرنے کی صلاحیتیں ہیں, اور اس طرح ان کی بھی یہ نسل بڑھ رہی ہے. جیسے انسان مرد اور خاتون کی شکل میں ایک رشتے میں جڑتے ہیں اور ان کی نسلیں بڑھتی ہیں, ایسے ہی وہ بھی. البتہ ہم انسانوں کا کھانا الگ ہے, لیکن یہ جن کچھ اور چیزیں کھاتے ہیں. ان کی خوراک ہڈی ہے, اسی طرح ان کی خوراک گوبر اور لید ہے, جس کی دلیل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں ہے. ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکے کے آس پاس اپنے صحابہ کرام کے گرد رات میں سوئے ہوئے تھے, صحابہ نے آپ کو بیچ میں سلایا تھا, اس لیے کہ ہمیشہ وہ آپ کے پروٹیکشن کے لیے فکر مند رہتے تھے. رات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور آپ رات کے تیسرے پہر میں کہیں چلے گئے. صبح صحابہ کرام جب اٹھے تو انہوں نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہیں, بڑے پریشان ہوئے, ہمارے نبی ہمارے بیچ میں تھے اور ابھی نظر نہیں آ رہے. صحابہ نے بہت ڈھونڈا, ان کی نیندیں اڑ گئیں, وہ بہت پریشان ہوئے, پھر وہ سو نہ سکے, بے قرار اور بے چین رہے. کوئی مکے کی اس گلی میں جا رہا ہے, کوئی دوسری گلی میں جا رہا ہے, کوئی کسی راستے پر لگ گیا ہے, کوئی کسی اور علاقے میں جا کر ڈھونڈ رہا ہے, کہاں ہے ہمارے نبی, نظر نہیں آئے. ڈھونڈتے ڈھونڈتے صبح کی پو پھٹنے لگی, سورج نکلنے کا وقت ہو چلا. ایسے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک پہاڑ کی طرف سے آتے ہوئے دکھائی دیے. صحابہ نے دیکھا تو خوش ہو گئے, کہنے لگے
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہاں تھے؟ ہم آپ کو رات میں ڈھونڈتے رہے، پریشان رہے اور ہماری نیندیں اڑ گئیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ذرا بتائیے آپ کہاں تھے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا ماجرا کہہ سنایا کہ جنوں کی ایک ٹیم آئی تھی، وہ ہمیں بلا کر کے لے گئے کہ چلیے ہماری قوم میں بھی دعوت اور تبلیغ کر دیجئے، میں ان کے ساتھ گیا تھا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان صحابہ کو لے کر کے ایک جگہ پر گئے جہاں پر آگ جلائے جانے کے نشانات تھے، راکھ تھی اور کچھ چیزیں تھیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں لے کر گئے اور کہا دیکھو یہ نشانی ہے۔ پھر آپ نے فرمایا یہ جن تمہارے بھائی ہیں، دیکھو ان کی خوراک ہے ہڈی، تو تم ہڈی سے استنجا مت کرو، جب پیشاب کرو تو اسے صاف کرنے کے لیے ہڈی کا استعمال نہ کرو، اسی طرح ان کی خوراک ہے گوبر اور روث، تو ان چیزوں سے بچو، یہ تمہارے جن بھائیوں کی خوراک ہے۔ اسے پتہ چلتا ہے ان کے ہاں بھی کھانا پینا ہے، ان کے ہاں بھی بیوی اور بچے ہیں، ان کی بھی نسل چلتی ہے، بس فرق یہ ہے کہ ہم انسان مٹی سے بنائے گئے اور یہ جن آگ سے پیدا کیے گئے ہیں، اور جو فرشتے ہیں اللہ کی مخلوق وہ نور یعنی روشنی اور لائٹ سے پیدا کیے گئے ہیں۔ باتیں کافی دلچسپ ہیں جو ہوتی رہیں گی، لیکن وقت ہو گیا ہے اس ایپیسوڈ کا، اس لیے ناظرین میں یہیں پر اجازت چاہتا ہوں۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ پیغام سیرت النبی لے کر پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گا، اور مجھے امید ہے آپ اسی طرح دل جمعی کے ساتھ سنیں گے۔ ہمیں اجازت دیجیے، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔